اور اس نشست کے اگلے مولا کے مداح خان سید الزاکرین شہنشاہ مصائب سید غیور صابر بحل. اب میں ملتمس ہوں سید الزاکرین بحر المصائب شہنشاہ ذکر مصائب جناب سید غیور صابر بحل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین یاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اللهم صل على محمد وآل محمد أجل فرج آل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب العالمين مجلس پاک قبول فرما. کافی تعداد شرکت سارا دی نوکری قبول فرما. سردار صاحبان دے بزرگان دے مالک درجات بلند فرما. حاضرین مجلس دے مرحومین دے درجات بلند فرما. ہزار دی ایک دعا ہے وارث کائنات امام زمانہ دا جلدی ظہور فرما. غیبت کبرا دے زمانے ذمہ داری ادا کرن دی توفیق عطا فرما. اللہم اجل ولیک الفرج یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. صلوات با آواز بلند. جتنا عقیدہ ہے اتنی صلوات سارے حضرات پر چھوڑو. اوچے آواز اعوذ باللہ من الشیطان اللیم الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین وجنۃ للمؤمنین والنار للكافرین والمنافقین بے شمار. الصلاۃ والسلام علی رسول کریم ابی القاسم محمد. اما بعد فقد قال سبحانه تعالی فی کتابہ المجید بسم اللہ الرحمن الرحیم ام نجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات صلوات. اجازت ہے میں ذکر پاک شروع کر دیا. زمانہ جس تے سوال کر دے او زمانے تے ایک سوال کر دے. فرمایا ام نجعل الذین آمنوا و عملوا الصالحات قل مفسدین فی الارض. زمانے والے کیا چاہندے ہو تساں؟ میں ایمان والوں دی برابری انہاں نال کراں جڑے فسادی ہن. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ
ام نجعل المتقین کل فجار، یا میں متقین کو انہا دے برابر تولا جڑے بدکار ہیں؟ ایمان تے مجلس پڑھنی ہے جو ایمان اجازت دے ویتا. ایمان والے کون ہیں؟ جڑا چھڑا لا الہ الا اللہ پڑھے نا، ایمان والا نہیں. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. لوگوں میں سے کچھ ایسے ہیں جن کا اللہ پر ایمان بھی ہے، آخرت پر بھی ہے، وما ہم بے مومنین، وہ مومن نہیں. چھڑا رسول کو منن نالی ایمان نصیب نہیں تھیندا. جڑا رسول دا کلمہ پڑھ دے وہ مسلم ہے، جڑا صرف رسول دا کلمہ پڑھ دے وہ مسلمان ہے. میں کھڑا دا مسلمان ہے، مالک دی مرضی محمد رسول اللہ پڑھن والے کو کہے کو کافر سڈیں دے، کہے کو منافق سڈیں دے، میں نہیں مالک. سورہ منافقون دی پہلی آیت ہے، اِذَا جَاءَكَ الْمُنَافِقُونَ قَالُوا نَشْهَدُ إِنَّكَ لَرَسُولُ اللَّهِ وَاللَّهُ يَعْلَمُ إِنَّكَ لَرَسُولُهُ وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَكَاذِبُونَ. ادمے رسول جڑے تیرے کول آ کے آدھن تو اللہ دا رسول ہیں، یہ تے منافق ہیں. سورہ آل عمران آیت نمبر 86 ہے، کیف یہد اللہ قوما کفروا بعد ایمانہم وشاہدوا ان الرسول حق. میں کیویں ہدایت کراں اون قوم کو جیڑی ایمان تو بعد وقت کافر تھی گئی ہے؟ ایمان تو بعد وقت کافر تھی گئی ہے. وَشَاهِدُوا أَنَّ الرَّسُولَ حَقٌّ، اے رسول دی گواہی تا دین دین. رسول دی گواہی دین دین اللہ دے کافر تھی گئے ہیں. کول آ کے آدھن تو اللہ دا رسول ہیں، اللہ دے یہ منافق ہیں، اللہ تے ایمان رکھ دین، وما ہم بے مومنین، مومن نہیں. وط ہے قوم شارع استولہ اے نہیں جو یوں مجمع جڑا سندا پہ اگر ویڈیو پہ تھی لیے. ہاں کافی تو زیادہ احباب ان جڑے لائیو دے بیٹھن یا بعد اچ سن سن، میں پورے ذمہ داری نال کھڑا آلا سردار صاحب. اللہ قرآن اچ نشائی کو مومن سڈے، علی جن ولی اللہ دے منکر کو مومن نہیں سڈا. نشائی کو سڈے سا جے کو اللہ ایمان والا سڈے، تسا آخ سکتے ہو کہ ایمان والا نہیں، رسول ہی سڈے تو نہیں آخ سکتا. سورہ نساء آیت ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا. اے ایمان والے نماز کے قریب مت جاؤ جب نشے میں ہو. الٹ کرے نا ترجمہ وات سیدھا سمجھا سی، اللہ دے جڑا نشے چھوویں نماز دے نیڑے نہ ونجے او ایمان والا. مسرت ایمان والا ہی سڈیں دے، نشے ہی بھی سڈیں دے. میرے اٹھویں شہنشاہ کو کہیان کہ آقا مولا تواڈا شیعہ فاسق ہے. او بسم اللہ، تواڈا شیعہ مولا فرمایا یا ساڈا شیعہ ناک،
یا فاسق ناک. مولا میں آپ اکھی نال لٹے شراب دے نشے چ دھت پیا آئی، تو میں فاسق الفیل آکھ سکنے، فاجر العمل آکھ سکنے. فاسق وہ ہوندا ہے جیڑا ساری ولایت دا منکر ہووے. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ وَمَا يَكْفَرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ. اللہ دے جیڑیاں میں آیات نازل کیتی ہیں، انہاں دا انکار کوئی نہ کرے سی، اوہو کرے سی جیڑا فاسق ہو سی. تے اے مطلب نہیں بھئی مومن ہوندا وہ ہے جیڑا نشہ کرے. نشہ کرنا مومن دی عزت نہیں، باعث ذلت تے. او بہرا شون ہے میدان معاشر وچ صفاں چ کچیر کے رستہ ودا بنے نہ ہوویں، جو مولتی منجنے تے میں مولا دا شیاں چستا ہیں، جو کرسی کرامت تے بیٹھ کے امیر المومنین آکھے آون ڈیو میں لشیا پیا دے. لیکن اتنا ضرور ہے نشائی کو ایمان آلا سنے دے. آیت ہے نا، یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، جب نشے میں ہو نماز کے قریب مت آؤ اے ایمان والے. ساری زندگی دی چھٹی کو نہیں دیتی، مطلب کوئی آ کے ایک دفعہ نشہ کرنے چاہے تو جان چھٹتی ہے نہیں، ساری زندگی دی چھٹی کوئی نہیں. دیکھنا ہے کہ روکا کیوں اس نشائی کو، بھاوے ایمان والا کیوں نہیں، نماز تو ارے حتا تعلمو ما تقولون، دے اتنے تئیں نہ پڑھ نماز نہ نیڑے آ نماز دے، جتنے تئیں تے کو پتہ ہی نہیں تو آدھا کیا پے. جتنے تئیں تے کو اندازہ نہیں آدھا کیا پے. سردار صاحب اللہ چاہندے نماز او ہووے جیندے چ پڑھن والے کو پتہ تا ہووے میں آدھا کیا پیاں. یہ مجلس میں پڑھنی ہے مسرت، مائک تو منہ ہٹا کے دگال کرنی کو نہیں، کرنیاں ساریاں مائک تے ہن. اے تھوڑا مجمع ہجوم میں معاشر تک اپنی کیتی ہوئی گال دا میں آپ ذمہ وار ہاں. نشائی کو نشے چ نہیں پتا ہوندا میں کیا دھا کھانا. علی جن ولی اللہ دے منکر کو نماز چ نہیں پتا ہوندا میں کیا دھا کھانا. کو نماز چ نہیں پتا ہوندا، نشائی نشے چ ہووے تا غلطی کریں دے، وجنا اپنے گھر دے دروازے تے، دستک بے دے دروازے تے، کہندے نال بولنے کہندے نال نہیں بولنا، کہندا سلام کرنے کہندا نہیں کرنا. یہ غلطیاں علی جن ولی اللہ دا منکر نماز وچ کریں دے. اترائے غلطیاں ہن تری جی گوئی دے منکر دیاں جیڑیاں نماز وچ میں ڈٹھی ہیں اوہے توڑی نظر کرنی ہیں. پہلی غلطی کوشش نماز وچ علی نہ آوے، وت نماز شروع ہی علی تو کریں دے. وہ کیڑی غلطی ہے؟ بسم اللہ پڑھ دینا، کون ہے بسم اللہ؟ بسم اللہ میرا مولا ہے. یہ پہلی غلطی. دوجی غلطی، ساڈے ہر علاقے دی اپنی کہاوت مثال ہوندی، ساڈی سرائیکی دی ایک مثال ہے، جے راہ نہ ونجنا پند کیوں پوچھنا. میں آونا آئی اشارے استولے تو میں پوچھتا آیا بھئی گلی جاگیر کیڑے پاسے تے وقت کو ستواں میل کیڑے پاسے تے وقت کو اشارہ استولہ کیڑے، آونا ہی نہیں تو وقت کیوں پوچھنا. علی ولی اللہ دے منکر دوجی غلطی نماز وچ کریں دے ویندا ہی نہیں، راہ ہی پوچھتا ہے. جنا تے نماز چلی دا نا نہیں چاونا، اے دے نصرات المستقیم کیوں آدھے ہیں؟
سرات مستقیم کون ہے بھائی؟ اہلیان عقیدہ سرات مستقیم کون ہے؟ علی دے مقابلے سرات مستقیم ہوندا تا رسول ہوندا جیڑا علی دا بھی مولا ہے. دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ, میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد. ہاں مصطفیٰ کے بعد صراط مستقیم ہوندا تا رسول ہوندا یا اللہ ہوندا جیڑا اینا دوہاں دا خالق و مالک ہے. رسول صراط مستقیم نہیں. اس جگہ دا کینا ہے شہرائے اسد اللہ. میں شہرائے اسد اللہ نہیں بھائی. حبیب رضا شہرائے اسد اللہ نہیں. حبیب رضا شہرائے اسد اللہ بیٹھے میں کھڑا. اللہ رسول کو پیاد انکا علی صراط مستقیم, تو صراط مستقیم نہیں, تو صراط مستقیم تے کھڑ. میں غیور صاحب میں مجلس نہ مجلس ہوئے جڑی میں پڑھدا اللہ رسول کو پی آدے وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. دعوت دے صراط مستقیم دی. سبحان اللہ سبحان اللہ. وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. ہدایت کر صراط مستقیم دی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اٹک ضلع لمجمع صراط مستقیم اللہ. حبیب رضا برا رسول پوچھے صراط مستقیم تے کھڑا بیا جو کوئی نہ کھڑے کلہ کھڑا. اد ان ربی علی صراط مستقیم, تو علی دی ولایت تے کھڑ میں آپ جو تیرے نال کھڑا. اللہ ہی کھڑے رسول ہی کھڑے. وقت کون ہے جی؟ رستے علی دا پوچھ دے نا ہی علی دا نہیں چاہونا. تریجی غلطی اے وی کہاوت اے میرے خیال تھوڑی سنی ہوئی ہوسی, شوروا حلال بوٹیاں. اے تھوڑے قبضے دا مضمون ہے. شوروا حلال بوٹیاں حرام. حالانکہ شوروے چی اثر بوٹی دے. علیون ولی اللہ دے منکر دی تریجی غلطی, جہاں دا نا نہیں چاہونا اوہی دا ذکر کرنے. تشہد پڑھ دے, اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ ارسلہ بالحق بشیرا ونذیرا بین یدی الساعۃ. رسول دی گواہی دے کیا دے ارسلہ, وہ رسول جسے بھیجا گیا بالحق, حق کے ساتھ. مولانا تیرے منہ کرے تو پوچھے صحیح مولانا صاحب یہ حق کون ہے؟ تو سن رسو حق کون ہے؟ دیکھو میں میرے نال ڈرائیور شاگرد حبیب رضا, ڈرائیور نال سوزی, جڑے سوزی نو انہاں دے نال ہیں, جڑے ڈرائیور ہے او میرے نال ہے, میری وجہ تو ہے, سوزی انہاں دی وجہ تو ہیں. ایوہ الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم. لوگو رسول اللہ دی طرفوں آئے, کلہا نہیں آیا, حق دے نال آئے. اللہ الذی انزل الکتاب بالحق والمیزان. اللہ اوہ جے کتاب و میزان کو نازل کیتا, کلہ نہ کیتا, حق دے نال کیتا. حق دا ہی کلی ہے. حق دا ہی کلی ہے. حق دا مسرت ایک کلی ہے جڑا اللہ قرآن وچ رکھ چھوڑے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. افمن یعلم انما انزل الیک من ربک الحق کمن ہو اعمی. میرا رسول جیڑا بندہ اے جان دے جو اللہ دی طرف جیڑی جیڑی شے تیرے تے نازل تھئی او حق ہے.
شارِ اسدلال ہے قرآن رسول تے نازل تے انا انزلنا ہو فی لیلت القدر قدر علی راتی جن وچ قرآن نازل تے حق کے یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک سبحان اللہ او پچا جیڑا تیرے تے نازل تھی چکا ہے سبحان اللہ علی دی ولایت ٹر کے آئیے سینکڑا چھو سو یا ہزاراں چھو سو میں ہجوم معاشری چی کھڑ کے آکساں میڈے مولا علی دی ولایت تفتان دے رستے تو نہیں آئی رحمان دے رستے تو آئی ہے اگر آئی ہے ٹر کے آئیے تو باطل ہے جو نازل تھئی ہے حق ہے تے حق ہے تو ودھار جا حق ہے ایکو تا احترام نہیں آئے دے شارع اسدلہ ملاقات تھی وے تاکو او سید صاحب شاہ صاحب فتح جنگ ملاقات تھی وے تا او جی چودری صاحب اتھا سید اتھا چودری اتھا کوئی صاحب علم آوے تا علامہ صاحب اٹک ملاقات تھی وے تا او جی منبع جہالت بندے اعتراض کر سن اور چودری ہائی تا اتھا سید کیوں سڑ رہی جاہل ہائی تا اتھا عالم کیوں سڑ رہی اللہ ہی میدان قیامت اچ پوچھ سی علی و ولی اللہ آزان اچ حقا نماز اچ باطلا آزان اچ حقا تیرا مسلح ڈھیر پا کے میرے رسول دے بستر توں شب ہجرت محمد دے بستر تے آوے تا علی حق کے تیری نماز ہی چاوے تا باطل ہے تیری ساری نماز قرآن دی محتاج ہے مصطفیٰ دے منڈھا دے قرآن لکھا ہوئے جتھے قرآن لکھا ہوئے بتاں کو توڑن واسطے اتھا پیر رکھ کھڑو ہوئے تا علی حق کے حق ہوندا ہی وہ ہے جتھا علی ہووے قرآن دے حق آوے تا باطل مٹ ویندے مولوی آدے علی آوے تا باطل تھی ویندی تیری مرضی مولا دی من تیری مرضی مولا دی من مولا تو دا عقیدہ اپنے اس جگہ پڑھنے تے سارے ہی خوش عقیدہ حضرات ان مجلس ہی خوش عقیدہ لوگاں دی عظیم لوگ ہیں جنہاں دی مجلس ہے قیداں چھٹ گئیں کڑیاں لہ گئیں نشان نہیں لتھے کڑیاں لہ گئیں نشان پتہ نہیں کسے منقبت پڑی ہے کوئی درد علی میں تو سن کے بڑا رونا درد کسے زبان ہی چوے درد درد دے کوئی صاحب ان میں فیس بک تے ویکھے اردو دا من کے بعد پڑھدے پئے ماں کہتی تھی اٹھ جاگ میری جان سکینہ ماں کہتی تھی اٹھ جاگ میری جان سکینہ چل گھر کو چلے کھل گیا زندان سکینہ پہلے منٹی چو ہاں چو ہے نکلی ہے یار اللہ اکبر ماں کہتی جی سردار صاحب دیکھو بزرگن میں صاحب کوئی بھی پڑھے اٹھ کر دے معاشر دیا مشکلات تو دھی رسول دیا مان دے وے تو کن میں سیدان دعا کر دیا خوش آمد نہیں میں پھر پڑھ دیا ماں کہتی تھی اٹھ جا میری جان سکینہ چل گھر کو چلیں کھل گیا زندان سکینہ ایک حسین دی دید وینے یار ذہن ہی پھیر دیتا وے کیا پڑھنا ہے تے ہن کیا پڑھنا پوندے
ਇੱਕ ਵੈਣ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਦਾ ਵੀ ਬਈ ਤੁਕ ਮੌਲਾ ਕਲਮ ਅਤਾ ਕੀਤਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਆਪ ਲਿਖਦਾ ਨਾ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਦੀ ਕਦਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਹਾਂ ਮੈਂ ਚੁੱਕੇ ਮੈਂ ਆਪ ਹੀ ਮਸਾਹਿਬ ਲਿਖਦਾ ਮੈਂ ਛੜਾ ਮਸਾਹਿਬ ਲਿਖਦਾ ਮੈਂ ਕਦਰ ਹੈ ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਲਿਖਾ ਹੋਇਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹਦਾ ਲਿਖਾ ਹੋਇਆ ਦਰਦ ਬੜਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀਦੀ ਅੰਧਾਰੀ ਕੋਠੀ ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਬਾਬੇ ਕੋ ਸੱਦਿਆ ਇੱਕ ਦਫਾ ਸੱਦਿਆ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੂਜੀ ਦਫਾ ਪਿਓ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਇਸ ਅਧੀਏ ਇਧਰ ਜੋ ਆਨਾ ਤੋ ਅਸਗਰ ਕੋ ਸਾਥ ਮਤ ਲਾਨਾ ਇਧਰ ਜੋ ਆਨਾ تو اصغر کو ساتھ مت لانا جہاں میں قید ہوں بابا بڑا اندھیرا ہے جی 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 ادھر جو آنا تو اصغر کو ساتھ مت لانا جہاں میں قید ہوں بابا بڑا اندھیرا ہے جہاں میں قید ہوں بابا بڑا اندھیرا ہے حسین دی دھی دی شہادت دیاں ساڈے پاکستان وچ ترے تاریخاں منائیاں وینیاں ترے تاریخاں تو صاحب پڑھ دیو مخصوصیاں پڑھ دیو 29 محرم 13 صفر تے 5 ربیع الاول شہادت تو ہوئی ہے ایک دیہاڑے تاریخاں چ تضاد کیوں ہیں میرے بابے مرحوم جنہ پڑھائی چھڑا مسائب ہے او فرمانے ہیں جنہ 29 محرم کو مریندا ڈٹھے 29 محرم لکھی ہے جے 13 سفر کو مریندا ڈٹھے 13 سفر لکھی ہے جے 5 ربیع الاول کو حسین دی دھی کو مریندا ڈٹھے 5 ربیع الاول لکھی ਬਰਾ ਦੀ ਮਖਸੂਸੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਝੂਲਾ ਬਰਾਮਦ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਭੈਣ ਦੀ ਮਖਸੂਸੀ ਤੇ ਦੁਰ ਬਰਾਮਦ ਥੀ ਚੌਧਰੀ ਮੁਸਰਤ ਇਸੇ ਸਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਇਸੇ ਸਾਲ ਦੀ ਈਰਾਨ ਦਾ ਦਾਰੁਲ ਹਕੂਮਤ ਤਹਿਰਾਨ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਸੈਂਟਰ ਦਾ ਇੱਕ ਮਾਲਿਕ ਸ਼ੀਆ ਉਸ ਆਪਣੇ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਨਾ ਬੈਨਰ ਲਵਾਏ ਇਹ ਤਕਰੀਬਨ ਦੋ ਬੈਨਰ ਥੀ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇੱਕ ਬਣ ਸੀ ਬੈਨਰ ਤੇ ਉਸ ਲਿਖਵਾਇਆ ਕਿ ਮੇਰੀ ਮਾਰਕੀਟ ਚੋਂ ਅੱਜ ਹਰ ਸ਼ੈ ਮਿਲ ਸੀ ਦੁਰ ਨਾ ਮਿਲ ਸਨ ਅੱਜ ਉਹਦਾ ਯੋਮ ਵਫਾਤ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਦੁਰ ਲਹਿ ਗਏ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਬਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਦੀਦੀ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਮੈਂ ਪੜਾਂ ਮੈਂ ਇੱਕੋ ਵਹਿਣ ਹੀ ਕਰਨਾ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਅਟਕ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦਾ ਮਜਮਾ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਕੋ ਏਡਾ ਨਿਨੇ ਮਾਰਾ ਜਿਤਨਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਕੋ ਮਾਰਾ ਯਾਰ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਜੀ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਇੰਝ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਖੜ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਕੋ ਰੋਂਦਾ ਡਿੱਠਾ ਜਿਵੇਂ ਬਹਿ ਕੇ ਬੈਠੇ ਰੋਂਦੇ ਹੋ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਮੰਨ ਵੈਂਦੇ ਹੋ ਨਾ ਅਸਾਂ ਗੁਨੇਗਾਰ ਲੋਕ ਹੈ ਸਾਡੀ ਜ਼ਬਾਨੀ ਮੰਨ ਵੈਂਦੇ ਹੋ ਨਾ ਤੇ ਸਾਡੇ ਹੀ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਮਨ ਗਿਣਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਮਜਮੇ ਤੇ ਸਵਾਲ ਕਰੇ ਨਾ ਚੇਲਾ ਮੁਕਦਾ ਪੇ ਮਤ ਅਗਲਾ ਮੁਹਰਮ ਹੀ ਤੇਰੇ ਸਾਡੇ ਨਸੀਬ ਨਾ ਹੋਵੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਧੀ ਕੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਾਰਾ ਨੇ ਦੱਸੋ ਦੱਸੋ ਨਾ ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਕਿਹੜੀ ਕੁ ਮਾਸੂਮ ਧੀਆਂ ਕੋਈ ਮਾਰਨਾ ਹਾਂ ਨੇ ਤਾਂ 20 ਸਾਲਾਂ ਵਾਲੀ ਕੁਮਾਰੇ ਨਾ 4 ਸਾਲਾਂ ਵਾਲੀ ਕੋ ਕਿਉਂ ਮਾਰਾ ਨੇ ਤੁਸਾਂ ਕੇ 4 ਸਾਲਾਂ ਵਾਲੀ ਕੁਮਾਰਾ ਨੇ ਮੈਂ ਮੰਨ ਗਿਆ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਜੋ 4 ਸਾਲਾਂ ਵਾਲੀ ਕੋ ਕਿਉਂ ਮਾਰਾ ਨੇ ਕਤਲ ਦੀ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਹੋਵੇ ਨਾ ਉਹ ਨਾ ਮੁਕੰਮਲ ਹੈ ਜਿਤਨੇ ਤੱਕ ਵਜ੍ਹਾ ਇਨਾਦ ਵਿੱਚ ਨਾ ਲਿਖੀ ਹੋਵੇ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਆ ਹੈ ਬੇਸ ਕਿਆ ਹੈ ਬੁਨਿਆਦ ਕਿਉਂ ਹੈ ਮਾਰਾ ਕਿਉਂ ਹੀ ਨੇ
9 نومبر آج 19 سفر بن گئی ہے وقت پتہ نہیں کدا بن سی چھ لمبی رات بن گئی ہے آج لسینا جو سکینہ کمارا کیوں ہی نے کربلا تو گھن کے شام تک جائے عباس تو بدلا گھننا ہا وہ بھی سکینہ کمارا ہے جائے دی حسین تے حسرت رہ گئی ہے وہ بھی سکینہ کمارا ہے جائے سجاد کو ستاونا ہا وہ بھی سکینہ کمارا ہے پتہ نہیں نزا کہے ہا جو یہ ڈھیر پیاری ہے روندے لوگوں دیا تصویر محفوظ تھی ونجن بندے بعد یاد کرے سن فلاں جھا تے بہ کے ماتم کریں دہا فلاں جھا تے بہ کے ماتم کریں دہا مکان دیں دہا یہ دی عباس تے حسرت رہ گئی ہے یوں بھی سکینہ کمار ہے یہ دی حسین تے حسرت رہ گئی ہے یوں بھی سکینہ کمار ہے مووی والا ایک باری میرو کر بزرگ ایک باری میرو کر مووی ایک باری میرو کر میں اگلی گل کراں چار سالاں دے پتر کو پیو مارے نا دیکھو چار سالاں دے بچے کو والدین کٹھا نہیں مریں دے پیو مرے سی ماں چھڑوے سی ماں مرے سی پیو چھڑوے سی پیو مرے سی بچہ ماں تو دوڑ سی ماں مرے سی بچہ پیو تو دوڑ سی حسین دی دھی کو چھڑاون والے چار ہاتھ ہیں ڈو کٹیج گئے ہیں ڈو بدھیج گئے ہیں مرحبا ڈو کٹیج گئے ہن ان جنازہ تے بہ کے بندے رونن جی میں اے پہ رونن ڈو کٹیج گئے ہن ڈو بدھیج گئے ہیں تے حسین دی او دی ہے سردار صاحب کئی گلاں ایسیاں ہونیاں جڑیاں صرف سنی نیاں نہیں نال گھن ونجی نیاں اے حسین دی او دی ہے بھائی حبیب رضا جڑی سجاد دی منت کریں دی ہے سجاد او میرے کنڈاں تے ٹورن والا سجاد او میرے پیو دی پگ دا وارث سجاد بیمار آکھیا جی سکینہ آکھیا سجاد تو میں کو نہ چھڑوایا کر بیمار آدھے کیوں نہ چھڑوا آدھے تیک میں کو چھوڑ کے جو تیک کو مرین دن بیمار آدھے جیڑے میں کو لگ دن اور نہیں لگ دے جیڑے تیک کو لگ دن میں کو بہوں لگ دن آدھے سجاد ہٹ کے دی ہی واسطے ہاں میں مر ونیا تا اوکھے سوکھے چاہ گن سو بازار ہی جو تو مر ونیا تا میں کیویں چیسا شام ہی ہو گئی ہے تو تورے بہنا دا ٹائم ہی ہو گئے جدا پکی گھر وندی نا حسین دی دھی بہو روندی ائی کوئی بیا دو سطر سنو ایک بہن کرا کوئی بیا بچہ جھنے ہاں شام دے رستے تے بچے جھننے ہیں نا پہلی گل تے کہ کہیں دے باہن دا ایڈا ہے تمام کوئی نہیں جتنا حسین دی سکینہ دا آئی سارے ہیں بنا بن پلانے اٹھا تے لیکن حسین دی دھی دی رسی نال ایک بئی رسی ہے جیڑی اٹھ دے گل نہیں چھئی کوئی بیا بچہ جھنے ہاں انج کر کے دیکھنی نہیں دین دے حسین دی دھی جھنے ہاں قافلہ رک ونجیا اور میں سچ کے تھی پواں میری ہک دھیے تماچے جھلیں دی مر ونجے حسین دی دھی دے ہک تماچے دا مل نہیں دھی حسین دی پیا دیے میں دوڑتے اونٹوں سے کئی بار گری ہوں مارا ہے مجھے شمر نے ہر بار اٹھا کر بسم اللہ اوکھاروں دے جوان ایک وین کرنا ہی تھی میار رکھ پردادار پہلے رونن بچے پہلے رونن بزرگ پہلے رونن جوان کھڑوں دے رو پوے تا چالی چالی سال رات رون دے
جتنے جوان بیٹھے ہو آج وعدہ کر کر پی بیٹھے وقت منہ نہ لائے سجاد آدھے شراب دی وجہ نال میں کفن واسطے چار گھنٹے کھڑا رہی ہیں سیاد آدھا اس شراب چھوڑ پہلی منت جوانا کو دو جی منت بزرگا کو چٹی داڑی دا اقوال ہوئے اللہ حیا کریں دے باویں غیر سید بیٹھے ہو میں ہاتھ بدی کھڑا منت کرے نا تواڈے علاقے چسین دی دھی دا کتھے جنازہ برامد تھیوے ذاکر بے شک نہ سنے منت کرے نا جلے جنازہ برامد تھیوے پچھو ٹر پوے پنجوائی امام آدھے مڑ مڑ پیچھا دے دی آئی پیچھو ٹرنا لگوئے نا جمعے دنیا مسجد دروازے تے گھنٹا کھڑے رہے نا سیاد آدھے باکر نمازیاں کو ڈسا ہتھا تے بھین دا میت سن دے نہ لے او سجاد پوچھ کے بھین دی قبر بنائی ساڈے عقیدے چو امام نہیں ہوندا جڑا کئی کول پوچھے پڑھن والے ٹھیک پڑھ دین پوچھدا رہے آدا باکر پوچھے غریب کتھاں سمجھن باکر آدے بابا میں وی جاندا جو ہی کتھاں سمجھنے بابا پوچھویں دا کیوں اے سیدہ نے جتنی دیر تو پوچھ دا رازے میں ہاں نال تلائی رازا ادھے باکر پوچھ دا رہے میں بین کو چوم گنا حسین دی دھی دی قبر چو وین جے دا حکم ملے بھائی علی عمران حکم دتا ہے حسین دی دھی دی قبر چ پانی آندا ائی سیدہ دیاں دے خواب چئی پیو کو آکھاں میں کو پانی چنگا نہیں لگدا بی بی آدی ہن کیوں آندا ہے ہن کیوں آندا ہے شیعہ سنی علماء کٹے دائے کناتا لگیاں پردے دا انتظام تائے سیدہ دیاں قباری چلتیئن پہلی نظر پائی نے منہ چو نکلے ہے سکینہ ہاتھ رکھ چھوڑے رو دا بیٹے اے آپ کے بے ہوش تھی گئیاں موئیاں نہ بیوش تھی گئیاں ابراہیم بیر کڈے وڈی دھی دے سراں نوں ایویں بیٹھے جی میں نمازی تشہد وچ باندھ ہے مونڈا ہلا کے دے ہولے روئے شام مڈی دھی دس تے سہی لتیاں جو ہو حسین دی دھی کفن پاتی پئی ہے دھی پیو دو دے کیا دیا تو کفن دا پوچھدا ہے بابا میں نٹیاں بہو بے وسیاں بابے تو دے کیا دیا جیڑی چھوٹی کہہ دینا ہول گئی آئی اون دے گلوی چہون تئی رسیاں وینی ماتم دا جن ہاتھ تے مہر لگی ہوئی آخری وین ابراہیم دے فورن جاؤ حسین دی دھی دے اگو ہچ بنو آکھو سڈا بابا پیا دے رسیاں کھولن دے اٹک دلے دے مجمع رسیاں کھولن لگیں جو میت کانب گئی ہے نہ کھولے رسیاں بھین منی اے چاچے کو نکھلے سامے
ਜਿਹੜਾ ਰਸਾਰੇ ਵਿੱਚ ਮਾਰਿਆ ਮਾਤਮ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਦਾ ਜੀ ਧੀਆਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਕੈਮਰੇ ਤੋਂ ਧਿਆਨ ਨ ਕਰੇ ਤਸਵੀਰ ਉਹ ਸੋਹਣੀ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੀ ਬਾਹਰਵਾਂ ਦੇ ਥਾਪੇ ਧੀਆਂ ਹੀ ਬੈਠੀਆਂ ਨੇ ਪੁੱਤਰੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਪਿਓ ਨਾਲ ਬੁਲੇ ਦੇ ਢੇਰੀ ਦੀਆਂ ਇਤਨੀਆਂ ਬੋਲਦੀਆਂ ਨੀ ਪਿਓ ਤੋਂ ਤੱਕਦੀਆਂ ਢੇਰੀ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦੀ ਧੀ ਭਈਆ ਦੀ ਬੀਬੀ ਤੇਰਾ ਚਿਹਰਾ ਲਖਮੀ ਕਿਉਂ ਹੈ ਮੈਂ ਪਿਓ ਦੇ ਮੂੰਹ ਦੋੜੇ ਦੀ ਹਮ ਮੈਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰੇਂਦੇ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਏਡਾ ਮਜਮਾ ਇਹ ਸਾਰੇ ਕਾਰਾਂ ਤੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਏ ਕਈ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲਾਂ ਤੇ ਕਈ ਪੈਦਲ ਢੇਰ ਬੰਦੇ ਹੋਏ ਬੈਠੇ ਜਿਹੜੇ ਧੀਆਂ ਰਲਾ ਪਿਆ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਪੇਰਾਂ ਵਾਲੇ ਪਾਸੋਂ ਆਈਆਂ ਫੇਰ ਹੀ ਜ਼ਖਮੀ ਆਏ ਬੀਬੀ ਦੱਸ ਤਾਂ ਸਹੀ ਤੇਰੇ ਫੇਰ ਜ਼ਖਮੀ ਕਿਉਂ ਹੈ ਨਾ ਚਾਚੇ ਦੇ ਟੁਰਣ ਦੀ ਦੇ ਰਹਾਈ ਮੈਂ ਕੋਨਾ ਨਾ ਮੀਲ ਟੁਰਾਇਆ ਨੇ ਜੱਡਾਂ ਤੱਕ ਕੇ ਮੈਂ ਬੇਰਾ ਵਾਂ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕੋ ਜਿਣਕਾ ਨਾਲ ਉਠਾਇਆ ਮੈਂ ਬਾਰਾ ਦੱਸ